तीसरी शादी जब की तो फिर जाकर उसको सुकून हासिल हुआ। बात ख़त्म हो जाती है, हमेशा के लिए रिश्तेदारी ख़त्म हो जाती है। लोगों ने देखा वो धाड़े मार मार के रो रहा है। उन लोगों ने कहा कि भाई आपको और बीवी मिल जाएगी। वो कहने लगा इस तरह की और तो बहुत मिलेगी लेकिन इस तरह की बीवी मुझे नहीं मिलेगी। बीवी का मकसद यही है कि वो आपकी खिदमत गुजार हो, अपने घर में रहे, ये उस्तानियों के चक्करों को छोड़ें और अपने घर को पुरसकून बनाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं बात करूंगा पुरसकून ज़िंदगी हासिल करने के लिए शादी अपनों के अंदर होनी चाहिए, गैरों के अंदर। सबसे पहले सुकून किसे कहते हैं? सुकून जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अरबी ज़बान में हर हरूफ के ऊपर कोई ना कोई हरकत होती है, फ़तह हो, कसरा हो, ज़म्मा हो या ज़बर हो, पेश हो। वो हर्फ जिसके ऊपर कोई हरकत भी ना हो उसे सुकून या साकिन कहते हैं। हमारी ज़िंदगी के अंदर सुकून भी उसी वक्त आएगा जब हमारी हरकत ख़त्म हो जाएंगी, जब हम एक दूसरे को बर्दाश्त करने वाले बन जाएंगे। उस वक्त हमारी ज़िंदगियों के अंदर सुकून आ जाएगा। शरीयत कहती है कि तीन चीज़ों में अल्लाह ताला ने सुकून रखा है। एक वो रात है जिसको अल्लाह पाक ने सुकून के लिए बनाया है और कुरान ने ऐलान किया। दूसरा सुकून अल्लाह पाक ने फरमाया कि तस्कुनु इलैहा, कि बीवी से सुकून हासिल करो। और तीसरा सुकून ये है कि अपने घर के अंदर, अपने घर के इंसान जहाँ भी हो, जब तक वो अपने घर के अंदर नहीं पहुँचता तो उसको सुकून हासिल नहीं होता। ये बात याद रखना चाहिए। जो शख्स शादीशुदा हों, जो बाहर रहते हैं, होटलों में रहते हैं, दूसरे शहरों में रहते हैं, वो जितनी भी सहूलियात में रहें, जब तक वो अपने घर में नहीं आते, बीवी बच्चों के पास नहीं आते, तो उनको पुरसकून ज़िंदगी हासिल नहीं हो सकती। सुकून का मतलब तो आपको समझ में आ गया। तो अब ये सुकून हासिल करने के लिए हमको रिश्तेदारों के पास जाना चाहिए या गैरों के अंदर अपना रिश्ता तलाश करना चाहिए। हमारे उस्ताद मोहतरम एक बात सुनाया करते थे कि एक नौजवान ने शादी करने का फ़ैसला किया तो उसके अब्बा ने कहा कि बेटा मैं अपने रिश्तेदारों से तुम्हारी शादी कराऊंगा किसी अच्छी लड़की के साथ। उसने कहा बहुत अच्छा, आप करवा दें। तो उसके वालिद साहब ने उसके लिए एक अच्छी कंवारी लड़की का इंतखाब किया। बग़ैर बड़ी खूबसूरत थी, सब कुछ ठीक था, लेकिन जब नौजवान की शादी हो गई, नौजवान ने अपने वालिदैन से कहने लगा कि मुझे तो कोई शादी के अंदर सुकून ही नहीं आ रहा, कोई मज़ा ही नहीं आ रहा, कोई उल्फत ही नहीं हो रही, मोहब्बत ही नहीं हो रही बीवी के साथ। तो घर वाले बड़े परेशान हुए। वो रोज़ाना इसी तरह की बातें करता। उसकी अम्मी ने कहा आप ऐसा करें कि बेटा इसको भी रखें, इसके लिए अलहदा मकान का इंतज़ाम करें, हम आपके लिए एक और रिश्ता देख लेते हैं। इसमें क्या, अल्लाह पाक ने सब कुछ दिया हुआ है। तो इंसान को दूसरी शादी, एक बीवी से जब इंसान को सुकून हासिल नहीं हो रहा तो दूसरी शादी के अंदर कोई कराहत नहीं है, कोई कुछ नहीं। ये तो हमारा मुआशरा हमारे ऊपर जुल्म कर रहा है कि दूसरी शादी का नाम लेते हैं, पता नहीं क्या होने लग जाता है। ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह पाक ने इजाज़त दी हुई है और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर अमल करके दिखाया है। तो उसकी अम्मी कहने लगी कि हम आपके लिए एक रिश्ता तलाश करते हैं। उसने कहा बहुत अच्छा, आप देखें। उसकी वालदा ने अपने रिश्तेदारों में से उस लड़के के लिए एक अच्छी लड़की का इंतखाब किया। तो कुछ दिन गुज़रे, फिर वो नौजवान कहने लगा कि मुझे तो शादी के अंदर कोई लुत्फ़ ही नहीं आ रहा, कोई मज़ा ही नहीं आ रहा जिस तरह अल्लाह पाक ने फरमाया है। तो फिर वो परेशानी बन गई कि सुकून हासिल करने के लिए शादी की थी लेकिन कोई लुत्फ़ ही नहीं आ रहा, कोई फीलिंग ही नहीं हो रही शादी की। तो फिर उसने, नौजवान ने खुद अपने लिए एक लड़की का इंतखाब किया, फैमिली का इंतखाब किया, अपनी सोच के मुताबिक, अपने जहन के मुताबिक उसने इंतखाब किया। फिर उसकी तीसरी शादी जब की तो फिर जाकर उसको सुकून हासिल हुआ। तो मेरे भाइयों, आप इस शादी का ताल्लुक़ रिश्तेदारी के साथ नहीं है, रिश्तेदारी के साथ नहीं है, गैरों के साथ इसका ताल्लुक़ नहीं है। आप अपने जहन के मुताबिक जो आपका दिल चाह रहा है, आपका दिल चाह रहा है कि फ़ैमिली इस तरह की होनी चाहिए कि मैं उनके साथ उठना बैठना चलना फिरना मेरे लिए आसान हो,
اپنے ذہن کے مطابق اکثر لوگ کہتے ہیں کہ رشتہ داروں کی شادیاں بہت کامیاب ہوتی ہیں، اور یہ مثال دیتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کا نکاح رشتہ داروں کے اندر کیا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا۔ تیرا اس میں گرامی ہے بڑا ہی محترم زہرا، تو بیٹی ہے محمد کی جو ہے شاہ زہرا، نساء کی سیدہ تجھ کو کہا فخر دو عالم نے، نساء کی سیدہ تجھ کو کہا فخر دو عالم نے، سدا اونچا رہے گا تیری عظمت کا علم زہرا، تیرا اس میں گرامی ہے بڑا ہی محترم زہرا، تو بیٹی ہے محمد کی جو ہے شاہ زہرا، بطول فاطمہ زہرا لقب تیرے نرالے ہیں، بطول فاطمہ زہرا لقب تیرے نرالے ہیں، قیامت میں نہیں تجھ کو کوئی رنجو علم زہرا، قیامت میں نہیں تجھ کو کوئی رنجو علم زہرا، تم حسنین کی امی ہو تو شوہر ہیں علی حیدر، تم حسنین کی امی ہو تو شوہر ہیں علی حیدر، مبارک ہو تیرا محبوب کے گھر جنم زہرا، تیرا اس میں گرامی ہے بڑا ہی محترم زہرا، تو بیٹی ہے محمد کی جو ہے شاہ زہرا۔ اگر آپ کے اندر پرہیزگاری ہے تو پھر آپ پرہیزگاروں کے ساتھ چل سکتے ہیں، اگر آپ عبادت گزار ہیں تو پھر آپ عبادت گزار کے ساتھ، اگر آپ ایک دنیا دار قسم کے لوگ ہیں، آپ کہیں کہ میں انتخاب دینداروں کے ساتھ ہو تو میں دینداروں کے ساتھ، مثلا آپ کا بیٹا ایک دنیا دار قسم کا بندہ ہے، آپ اس کا رشتہ کسی عالمہ کے ساتھ کر دیتے ہیں تو آپ کی شادی کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ بھائی بات یہ ہے، اگر آپ دیندار ہیں تو اپنے لیے دیندار گھرانے کا انتخاب کریں، اس کے اندر رشتہ داری کا تعلق نہیں ہے، اور اگر آپ دنیا دار ہیں تو دنیا داروں کا ہی انتخاب کریں، دین کے ساتھ آپ کا دوروں کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اپنی تعلیم کے مطابق پڑھے لکھے، آپ کی تعلیم ہے، کاروبار اچھا ہے، بزنس ہے، آپ کہیں کہ میں استانی کے ساتھ شادی کر لوں گا میری زندگی کامیاب۔ ایک مجھے فون آیا، وہ کہنے لگے جی میرا شو روم ہے اور مجھے سکول ٹیچر کا رشتہ چاہیے۔ میں نے کہا جب اللہ پاک نے تجھے اتنا کچھ دیا ہوا ہے، شو روم ہے، تیری ہزاروں روپے لاکھوں روپے تیری آمدن ہے، تو پھر تو ٹیچر کی ہوس کے پیچھے کیوں، تو مال و دولت کے پیچھے کیوں پڑا ہوا ہے؟ تو اپنے لیے کسی غریب لڑکی کا انتخاب کر تاکہ وہ تیرے گھر آئے، تیری خدمت کرے۔ اچھا، شادی کرنے کا اصل مقصد بھی یہی ہے، جب شوہر گھر آئے تو بیوی اس کا استقبال کرے گھر کے اندر، اور اپنے سارے کاموں کو چھوڑ دے، اپنے سارے کاموں کو چھوڑ چھاڑ کر اور پھر اس کی خدمت کرے، اس کو پانی پلائے اور اس کے ساتھ بیٹھے، اس کے ساتھ بات کرے، پوچھے آج کا دن کیسا رہا، آپ نے کیسی زندگی گزاری۔ تو ایسی نہ ہو آپ گھر آئیں، گھر کے اندر کوئی نہ ہو اور آپ کی طبیعت خراب ہی ہونی ہے۔ جب آپ دفتر سے گھر آتے ہیں، کسی اپنے کام سے گھر آتے ہیں، تھکے ہارے آتے ہیں، تو آپ کو اب سکون کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ایک آدمی تھا ہمارے شہر کے اندر، اس کی اچھی خاصی آمدن تھی، اس کے گھر والوں نے اس کی شادی کروا دی، ایک ایسے ان پڑھ سی لڑکی کے ساتھ اس کی شادی کروا دی۔ تو جب اس کی شادی ہو گئی، جب وہ گھر آتا تو اس کی بیوی اس کے سامنے پانی رکھتی اور پھر اس کی خدمت کرتی، سر میں تیل لگاتی، پاؤں دباتی، تو وہ بڑا ہی مطمئن۔ صبح جب وہ گھر سے جاتا، اس کے کپڑے تیار، بوٹ پالش، یہ وہ سب کچھ تیار۔ تو جب اس کی زندگی کے اندر اس کی بیوی کا انتقال ہوا، لوگوں نے دیکھا وہ دھاڑے مار مار کے رو رہا ہے،
ان لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ کو اور بیوی مل جائے گی. وہ کہنے لگا اس طرح کی اور تو بہت ملے گی لیکن اس طرح کی بیوی مجھے نہیں ملے گی. بیوی کا مقصد یہی ہے کہ وہ آپ کی خدمت گزار ہو، اپنے گھر میں رہے، یہ استانیوں کے چکروں کو چھوڑیں اور اپنے گھر کو پرسکون بنائیں. اگر آپ کو اچھی زندگی گزارنی ہے، اس کے اندر کوئی رشتہ داری کا تعلق نہیں ہے، غیروں کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو رشتہ دار کوئی اچھی بات چلتی ہے اور اچانک پھر وہ بات ختم ہو جاتی ہے، ہمیشہ کے لیے رشتہ داری ختم ہو جاتی ہے. میرے ساتھ خود اس طرح ہوا. میرے رشتہ مانگا، انہوں نے پہلے ہاں کر دی. ہم نے کہا کہ ہم نے تو شادی جلدی کرنی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم تو کافی دیر سے شادی کریں گے، اتنی جلدی ہم نہیں، آپ نے کہیں اور کرنا ہے تو کر لیں. پتہ نہیں انہوں نے ویسے ہی کہا. جب ہم نے کہیں اور ہماری بات چل پڑی تو پھر وہ کہنے لگے یہ اس طرح کے لوگ ہیں، انہوں نے ہم سے پہلے رشتہ مانگا، اب ادھر سے مانگ رہے ہیں. تو ان کے ساتھ انہوں نے کہا کہ اب ہمارا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، آنا جانا تک ختم ہو چکا. تو میرے بھائی، رشتہ داروں کے ساتھ اگر وہ دیندار ہیں تو دیندار، دونوں فیملیاں دیندار ہیں تو پھر تو رشتہ داری قائم رہ سکتی ہے، ورنہ جو پہلے والا تعلق ہوتا ہے وہ بھی خراب ہو جاتا ہے. اس لیے میری گزارش ہے، اپنے حساب جس طرح کی آپ کی طبیعت مزاج ہے، اگر آپ دیندار ہیں تو دیندار گھرانے کا انتخاب کریں، اگر آپ دنیا دار ہیں تو دنیا دار ہی کا انتخاب کریں. اللہ تعالیٰ میرے لیے، آپ حضرات کے لیے، سب مسلمانوں کے لیے آسانی والا معاملہ فرمائے. آمین.